पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट शदीद फिरका वाराना और लिसानी तकसीम का शिकार हो चुकी है। आज़ाद बलूचिस्तान और सिंधु देश की तहरीकों में शिद्दत का इम्कान बढ़ गया है। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के भयानक मंसूबे के इंकशाफ ने होश उड़ा दिए हैं। रियासत ने पाकिस्तान की यूं समझ लें कि तकसीम की बुनियाद रख दी है। ये इतनी बड़ी बात मैं क्यों कह रहा हूँ, उसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर डॉक्टर माहरंग बलोच की सेहत तेजी से बिगड़ने लगी है। खुफिया तिब्बी मुआयने ने कई खदशात को जन्म दे दिया है। डॉक्टर माहरंग बलोच को जेल में जहर देकर मारने के मंसूबे का भी इंकशाफ हुआ है। डॉक्टर माहरंग की तबीयत बहुत ख़राब होने और शेख जैद अस्पताल ले जाने से मुतालिक डॉक्टर माहरंग के फैमिली, वकला और दीगर लीडरशिप से इस चीज़ को छुपाना कई सवालों को जन्म देता है। इससे कबल कितने बलोच दानिश्वर तालीमी माहिरीन को कत्ल किया जा चुका है, इसकी तमाम तर तफसीलात भी मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर हम बात करेंगे ईरान पर हमले के लिए ट्रंप को किसने उकसाया था, किसने $2 ट्रिलियन दिए, कौन हमले के लिए बार बार ट्रंप को फ़ोन करता रहा। पाकिस्तान अमेरिका इसराइल मुखालिफ एहतजाज पर अमरीकियों ने कमोबेश तकरीबन 20 के करीब पाकिस्तानियों को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया और पूरे मुल्क में फसाद फूट पड़े हैं। और ईरान पर हमले के बाद पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम कितना महफूज है, और फिर स्कर्दू में कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ एनबी न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो एक नए व्लॉग के साथ। आपसे वही गुजारिश है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, कमेंट बॉक्स में अपनी आरा से ज़रूर आगाह करें। आप भी सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से कहें कि वो भी सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि बलूचिस्तान, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के बाद ईरान पर होने वाले हमलों के बाद पूरे खित्ते की सूरत हाल इंतहा से ज़्यादा कशीदा हो चुकी है और कई किस्म के खदशात, तहफ़्फ़ुज़ात और ख़तरात ने जन्म लिया है। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि बुलैदा के इलाके नवानो में सिक्योरिटी फोर्सेस के कानवाय पर अभी थोड़ी देर पहले रिमोट कंट्रोल बम धमाका हुआ है, जिसमें जानी नुकसान की इतलात हैं। और इसके अलावा आज दिन को 11:15 बजे क्वेटा में पाकिस्तान आर्मी के कोर हेडक्वार्टर पर एक ड्रोन हमला हुआ है। जी नाज़रीन, क्वेटा कैंट पर अफगान फ़िज़ा की जानिब से ड्रोन हमले की इतलात हैं और ख्याल रहे कि वजारत दिफा की जानिब से मकामी सतह पर बनाए गए ड्रोन तैयारे 150 से 400 किलोमीटर तक के हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं। इससे कबल पाकिस्तान के वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद पर भी हमले हो चुके हैं। लेकिन इस हवाले से जो रियासती या फिर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का सोशल मीडिया है, उसने ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है कि ये जो ड्रोन अटैक हुआ है क्वेटा कैंटोनमेंट पर, ये बुनियादी तौर पर टीटीपी और अपना अफ़गान तालिबान की हिदायत पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कहने पर बलोच लिबरेशन आर्मी यानी BLA ने किया है। और क्योंकि BLA ने रिसेंटली, आपको पता है कि ऑपरेशन कहर का ऐलान किया था, जिसकी वजह से अभी तक सरफराज बुगटी की टांगें कांप रही हैं। तो ये सूरत हाल बलूचिस्तान की बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। लेकिन सबसे पहले हम मुख्तसरन बात कर लेते हैं ईरान के हवाले से। आपको पता है कि मैं कोई दिफाई माहिर नहीं हूँ कि बैठकर यहाँ वसी बड़े तजज़िये करूँ। मैं मुख्तसर सी बात करता हूँ, वो ये है कि ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामेनाई समेत दर्जनों ईरानी रहनुमा अली खामेनाई के अहल खाना और तेहरान के बाहर स्कूल पर बमबारी में 109 लड़कियों को मारने वाले ट्रंप और याहू ने दुनिया को भयानक तरीन तीसरी आलमी जंग में झोंक दिया है। नेतन्याहू के ग्रेटर इसराइल की तश्कील में सऊदी शहजादा मोहम्मद बिन सलमान भी मुलविस है, जबकि पाकिस्तान ने ट्रंप को नोबेल अमन अवार्ड के लिए नामजद किया था। और आज मेरे ख्याल में कि पाकिस्तानी जो रियासती और हुकूमती ओहदेदारान हैं, जो बड़े उस वक्त जो है वो पाँव में पाजेब बांध के और घुंघरू बांध के नाच रहे थे, अब आज उनको मेरे ख्याल में शर्मिंदगी से डूबकर मर जाना चाहिए। ये सब कुछ कैसे हुआ है?
वाशिंगटन पोस्ट ने अपनी एक रिपोर्ट में एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है। जी नाज़रीन, ऐसा इंकशाफ किया है कि जिसने पूरे मंसूबे को खोल कर रख दिया है। उस रिपोर्ट में कहा गया है कि मोहम्मद बिन सलमान ईरान पर हमले में बराह रास्त मुलविस है। रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब के वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने गुज़िश्ता माह जो ये उन्होंने बताई है उनकी जो अपनी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं उसके बुनियाद पर कि गुज़िश्ता माह सदर डोनाल्ड ट्रंप को कई खुफिया कॉल्स की, जिनमें उन्होंने अमेरिका की जानिब से ईरान पर हमले की सख्त हिमायत की, जबकि बैक वक्त अवामी सतह पर सफारतकारी की हिमायत का पैगाम देते रहे। बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत से कबल बाकायदा ऐसे ही मंसूबा बनाया गया था और सऊदी वली अहद जो है वो आपको पता है कि वो तुर्की के सदर उर्दवान को भी रास्ते से हटाना चाहते हैं, जिसके लिए वो इसराइल और अमेरिका की मुकम्मल मुआवनत कर रहे हैं। लेकिन और एक चीज़ और भी मैं आपको बताता चलूँ कि इन हमलों की वजह से जो अमेरिकी इकोनॉमी को लॉस पहुँचेगा उसके लिए MBS ने डोनाल्ड ट्रंप को $2 ट्रिलियन भी दिए थे। तो ये जो सूरत हाल बन रही है इससे क्योंकि आपको ज़ाती तौर पर पता होना चाहिए, इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि इंडिया और इसराइल का एक बहुत बड़ा मंसूबा है कि किसी भी तरीके से पाकिस्तान की एटमी तनसीबात को निशाना बनाया जाए और पाकिस्तान को जो है वो एटम बम से पाक किया जाए। पाकिस्तान के पास एटम बम नहीं रहना चाहिए। तो इस हवाले से बहुत सारी बातें हैं, लेकिन मैं उस तरफ नहीं जाऊंगा। लेकिन मैं रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने एक स्टेटमेंट दिया है, वो स्टेटमेंट अपने आप में बहुत अहम है। उन्होंने कहा है कि ईरान ने अपनी जिम्मेदारियां पूरी की, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने मुआहदा फाड़ दिया। यूरोप ने फिर भी ईरान से मुतालबा किया कि वो मुआहदे का वफादार रहे। ईरान एक ऐसे मुआहदे की पाबंदी अब क्यों करे जिसे मगरिब ने तर्क कर दिया हो। न सिर्फ इतना, बल्कि आपको याद होगा कि ये वही अमेरिका है कि जिसने जौहरी हथियारों के या कीमियाई हथियारों की आड़ में इराक पर चढ़ दौड़ा था और फिर हजारों इंसानी जिंदगियां कत्ल की थी। और इसी तरह रूसी मंदूब ने अक़वाम मुत्तहिदा में खिताब करते हुए कहा है कि इसराइल और अमेरिका की हालिया कार्रवाइयों ने सफारतकारी को धोखा और फरेब साबित कर दिया है। ईरान के खिलाफ जारहियत अब खित्ते में शदीद कशीदगी की सूरत अख्तियार कर चुकी है और ये सूरत हाल मशरिक़ वुस्ता से बहुत आगे तक फैल सकती है। लेकिन यहाँ पर मैं 2 लफ्ज़ कहना चाहूँगा कि आयतुल्लाह खामेनी ने ज़िल्लत की ज़िंदगी पर इज़्ज़त की मौत को तरजीह दी। अपने जद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अल्फाज दोहराए कि मुझ जैसा कभी यजीद की बैयत नहीं कर सकता। तो इस वक्त अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में सैयद अली खामेनी की शहादत के बाद सूरत हाल बहुत ज़्यादा कशीदा है। अगर किसी को ये बुरा लगे कि मैं सैयद अली खामेनी को शहीद कह रहा हूँ तो मैं समझता हूँ कि बुरा नहीं लगना चाहिए, हर किसी के अपने अकायद होते हैं। तो इस वक्त पाकिस्तान में आग भड़क उठी है। आज़ाद कश्मीर से कराची तक हर तरफ मुजाहरे हैं और अमरीकी सफारत खाने और कौंसलेट्स निशाना बन रहे हैं। बड़े से बड़ी कार्रवाई हुई कराची में, जहां अब जो है वो हज़ारों मुजाहरीन ने कौंसलेट की तरफ जाने की कोशिश की। कौंसलेट उस वक्त पुलिस वहां पर मौजूद नहीं थी, जबकि मीडिया मौजूद था। ये कमाल की बात है ना, पुलिस उस वक्त कहाँ थी। और फिर मुजाहिरीन कौंसलेट के अंदर घुस गए और जब वो अंदर पहुंचे तो वहां पर मौजूद अमेरिकी सिक्योरिटी एहलकारों ने वहां के जो मुजाहिरीन थे उन पर अंधाधुंध स्ट्रेट फायरिंग शुरू कर दी, जिसके नतीजे में इस वक्त तक 12 मुजाहिरीन के हलाकत और 31 के जाँ बहक होने और 31 के जख्मी होने की इत्तलात मौसूल हो रहे हैं और अमरीकी कौंसल खाने को आग लगा दी। इस करतू में ईरानी सुप्रीम लीडर अली खामेनी की शहादत के खिलाफ होने वाले एहतजाज के दौरान अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर को आग लगा दी गई और इस वक्त तक की इतलात ये हैं कि इस करतू में कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है। गिलगित बिल्तिस्तान में पुरअमन मुजाहिरीन पर बराह रास्त फायरिंग की गई है और वहाँ से भी कुछ हलाकतों की इतलात हैं, जबकि लाहौर में भी हालात बहुत ज़्यादा कशीदा हैं। अगर हम बात करें इस्लामाबाद की तो इस्लामाबाद में जो अमेरिकन एम्बेसी है उसकी तरफ मुजाहिरीन ने जाने की कोशिश की, रेड जोन में दाखिल होने की कोशिश की, लेकिन सिक्योरिटी इंतज़ामिया ने उनको अंदर जाने नहीं दिया। पहले इब्तदाई तौर पर लाठीचार्ज किया, उसके बाद शेलिंग की, उसके बाद फायरिंग की और इस नतीजे में इस वक्त तक की इतलात मौसूल ये हैं कि 5
جو اہلکار اپنا جو مظاہرین ہیں وہ جاں بحق ہو چکے ہیں۔ یہ آگ ابھی پھیلے گی، یہ پورے خطے کو اپنی لپیٹ میں لے گی، نہ صرف خطہ بلکہ یہ جنگ اب یورپ تک جائے گی، صرف مغرب تک نہیں جائے گی۔ یہ حالات میں نے پہلے پروگرام میں کہا تھا کہ یہ جو اٹیک ہوا ہے ایران پر، یہ دنیا کے نقشے میں کئی جغرافیکل چینجز لا سکتا ہے۔ کئی ممالک ٹوٹیں گے، کئی ممالک کی لکیریں تبدیل ہوں گی، کئی ممالک کی جیوگرافک صورتحال تبدیل ہوگی، سرحدیں تبدیل ہوں گی، کئی ملک مٹ جائیں گے اور کئی نئے ممالک منظر عام پر آئیں گے۔ ناظرین، اس سے پہلے کہ میں آپ کی خدمت میں رکھوں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کون سا کھیل کھیلا ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس وقت کس طرح لسانیت اور فرقہ واریت میں تقسیم ہو چکی ہے اور کس حد تک بغاوت شدت اختیار کر چکی ہے، اور پھر پاکستان کی تقسیم کے حوالے سے ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کون سا بھیانک منصوبہ بنایا ہے، اس سے پہلے میں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کے حوالے سے۔ یہ انتہائی اہم میرے ذرائع ہیں اور انہوں نے اس چیز کی تصدیق کی ہے، بلکہ مجھے کچھ انفارمیشن پرووائڈ کی ہے کہ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کی زندگی شدید خطرے میں ہے۔ لیکن اس وقت جو صورتحال ہے پہلے وہ میں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں۔ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کی صحت تیزی سے بگڑ رہی ہے۔ آپ کو یہ تو پتا ہوگا کہ کوئٹہ سینٹرل جیل، کوئٹہ ہدا جیل کوئٹہ میں ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ اور BYC کے دیگر اسیران پچھلے 1 سال سے غیر قانونی اور غیر آئینی قید میں بند ہیں، اور ان کی یہ جو اسیری ہے یہ آئین اور اس ملک کے جو جمہوریت ہے اس کی ایک بھونڈی شکل ہے۔ نہ اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ تو پاکستان میں کسی کے بنیادی حقوق محفوظ ہیں، نہ ہی یہ ریاست، یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ سیاسی مخالفت برداشت کرنے کی طاقت رکھتی ہے، نہ ہی تنقید کو سننے کی ان میں ہمت یا ٹالرنس ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ جو BYC کی قیادت ہے پچھلے 1 سال سے جیل میں بند ہے، اور پھر ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کے حوالے سے وقفے سے اطلاعات آتی رہیں کہ ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے۔ تو یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ انسانی حقوق کی علم بردار اور بلوچ نسل کشی کے خلاف مؤثر آواز ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کی صحت تیزی سے بگڑ رہی ہے۔ گزشتہ 6 ماہ کے دوران جیل میں ڈاکٹر ماہرنگ کی صحت تشویشناک حد تک متاثر ہوئی ہے۔ انہوں نے متعدد بار جیل سپرنٹینڈنٹ کو تحریری درخواست دے کر طبی سہولت کی فراہمی کا مطالبہ کیا، مگر آپ کو پتا ہے کہ جو جیل سپرنٹینڈنٹ ہوتے ہیں وہ ریاستی ٹاؤٹس ہوتے ہیں، تو انہوں نے وہ درخواست مسترد کر دی۔ پھر عدالت میں درخواست کے بعد معائنہ تو ہوا، مگر تجویز کردہ ٹیسٹ بھی وقت پر نہیں کروائے گئے۔ جب حالت بہت زیادہ خراب ہوئی تو انہیں ہاسپٹل منتقل کیا گیا، جہاں ان کی MRI کے بعد رپورٹ میں ریڑھ کی ہڈی کے سنگین مسائل سامنے آئے، ڈسک کا ابھار اور پھر اندرونی چوٹ۔ ڈاکٹروں نے ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کو آرام کا یا علاج کا مشورہ دیا۔ اطلاعات کے مطابق جب ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کو شیخ زید ہاسپٹل چیک اپ کے لیے لے جایا گیا تو اس وقت ان کی فیملی اور دیگر ان کے وکلاء اور ان کے دیگر جو لیڈرشپ ہے ان کو بھی آگاہ نہیں کیا گیا، اور پھر انہیں خاموشی سے جیل منتقل کر دیا گیا، جہاں ان کی حالت مزید خراب ہو گئی ہے۔ اس وقت ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کی زندگی کو خطرہ کس طرح ہے اس کے حوالے سے میں پہلے آپ کی خدمت میں چند افراد کے نام رکھنا چاہ رہا ہوں جن کی جو جاں بحق ہونا ہے، جن کا شہید ہونا بلوچ کاز کے لیے کتنا بڑا خطرہ تھا۔ کئی دہائیوں سے ریاست نے منظم طریقے سے بلوچ دانشوروں، ادیبوں، اساتذہ، شاعروں، صحافیوں، ماہرین تعلیم اور سیاسی کارکنوں کو نشانہ بنایا ہوا ہے۔ نہ صرف پاکستان بلکہ جب وہ پاکستان سے باہر بھی جاتے ہیں تو یہ اپنے ایجنٹس کے ذریعے ان کو وہیں پر بھی مروا دیتے ہیں۔ یہ بلوچ ذہنوں کو خاموش کرنے اور اجتماعی شعور کو ختم کرنے کی دانستہ کوشش ہے۔ کسی قوم کے مفکر اس کی ریڑھ کی ہڈی ہوتے ہیں، انہیں ہٹا دیں اور آپ قوم کو مفلوج کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اہم ترین بات میں آپ کو بتا دوں کہ ایک صبا دشتیاری 2011 میں یہ عالم تھے، استاد تھے اور مصنف صبا دشتیاری کو کوئٹہ میں قتل کر دیا گیا تھا، اور پھر عارف بارکزئی جو ہے وہ عارف بارکزئی کو بھی اسی سال اسلو میں پرسرار طور پر ہلاک کیا گیا۔
پھر عبدالرزاق 2013 میں سائنس کی تعلیم میں کام کرنے لگے اور ایک ماہر تعلیم عبدالرزاق کو بھی قتل کر دیا گیا۔ 2014 میں زاہد آسکانی جو استاد اور ماہر تعلیم تھے ان کا بھی قتل کر دیا گیا۔ اور پھر ساجد حسین جو ایک صحافی، ادیب اور نقاد تھے، وہ دھمکیوں کی وجہ سے تنگ ہو کر سویڈن چلے گئے اور پھر وہاں پر 2020 میں ان کو قتل کر دیا گیا۔ اور پھر رؤف بلوچ جو ٹیچر تھے، جن کو رؤف برکت کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اسے بھی دن دہاڑے قتل کر دیا گیا۔ اور پھر نجمہ بلوچ 2023 میں کولوا آواران کی ایک ٹیچر جس کو ڈیتھ اسکواڈ نے اتنا ہراساں کیا کہ اس بیچاری نے خودکشی کا راستہ چنا تھا۔ اور پھر اللہ داد واحد تاریخ کے ایک ایم فل اسکالر، ماہر تعلیم اور پبلشر، ان کو بھی اسی طرح جو ہے وہ تربت شہر میں قتل کر دیا گیا۔ ایاز دوست جو آواران کے ایک استاد اور شاعر تھے، ان کو بھی آرمی کیمپ میں بلایا گیا اور 2026 میں ان کو بھی قتل کر دیا گیا۔ اور یہ پیٹرن کم سے کم حادثاتی تو نہیں ہو سکتے۔ یہ بلوچ دانشوروں کو ختم کرنے، بلوچ سماج کے سیاسی اور سماجی تانے بانے کو کمزور کرنے کی منظم کوشش کی عکاسی کرتے ہیں۔ تو اگر اس صورتحال کو میں دیکھوں اور پھر جو میرے ذرائع نے مجھے اطلاع دی ہے، اگر میں اس کو دیکھوں تو پھر مجھے لگتا ہے کہ اس وقت کم سے کم بلوچ عوام کو، بلوچ قوم کو سنجیدہ ہونا چاہیے۔ میری اطلاعات یہ ہیں کہ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کو مبینہ طور پر جیل میں یا پھر ہاسپٹل منتقل کرنے کے بعد زہر دے کر ان کی جان لی جا سکتی ہے۔ ایسا منصوبہ بن چکا ہے اور اس پر کام کیا جا رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ گرفتار ہوئی تھیں، تب میں نے آپ کو کہا تھا کہ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کو 2025 میں رہا نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا، اور آج 2026 ایک سال ہونے کو آ گیا ہے۔ میری خبر صحیح تھی۔ اور پھر میں نے آپ کو بولا تھا کہ بلوچستان ہائی کورٹ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کو ضمانت نہیں دے گی، اور پھر ان کو ضمانت نہیں ملی اور پھر ان کا کیس ریمانڈ بیک کر دیا گیا۔ تو اس وقت بھی جو میرے ذرائع ہیں جنہوں نے مجھے یہ خبر دی ہے، اس کے حوالے سے مجھے کم سے کم تشویش ہے۔ اس کے علاوہ جس طرح میں نے آپ سے ابتدا میں بات کی تھی کہ ریاست نے ایک بھیانک منصوبہ بنایا ہے، اور وہ منصوبہ کچھ اس طرح کا ہے کہ اس وقت ملٹری اسٹیبلشمنٹ ایران پر امریکہ اور اسرائیل کے حملوں کے بعد ملٹری اسٹیبلشمنٹ شدید دباؤ کا شکار ہے، اور اسٹیبلشمنٹ فرقہ وارانہ تقسیم کی زد میں بھی آ چکی ہے، کیونکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا وہ اپنا افسران یا فوجی جو فقہ جعفریہ سے تعلق رکھتے ہیں، اہل تشیع ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ریسپونڈ کرے، اور پھر ان کو آپ کو پتہ ہے کہ دیگر فرقے بھی آرمی میں موجود ہیں، اور پھر ان کا نقطہ نظر کچھ الگ ہے۔ اسی طرح افغانستان پر حملے کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی آرمی میں پختونوں کا بھی ایک بہت بڑا حصہ ہے، تو جو پختون افسران ہیں، انہوں نے افغانستان پر حملے اور پھر قتل عام، اور آج پھر جس طرح صورتحال بنی ہے افغانستان کے حوالے سے، اور جس طرح حملے کیے گئے ہیں، جتنے حملے کیے گئے، یہ اپنے آپ میں حیران کن ہے کہ اتنے حملے، فضائی حملے کیے گئے۔ تو اس کے حوالے سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت صورتحال جس طرف جا رہی ہے، تو ریاست اپنے تمام عزائم کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے 28ویں آئینی ترمیم لانے کی منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ اس 28ویں آئینی ترمیم کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں تقسیم کی سیاست عروج کو پہنچے گی۔ آزاد بلوچستان ہو یا پھر سندھو دیش یا پھر گریٹر پختونستان ہو یا پھر پختونستان ہو، اس کے حوالے سے بہت بڑی بڑی تحریکیں جنم لے سکتی ہیں اور تحریکوں میں شدت آ سکتی ہے۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے، پہلے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ 28ویں آئینی ترمیم میں جو چیزیں شامل ہیں، ان میں جو وفاقی دارالحکومت اسلام آباد ہے، اس میں بھی تبدیلی کی گئی ہے، اور جو اسلام آباد یعنی وفاقی دارالحکومت ہوگا، اس میں ایک شہر جو ہے اس کو پورا علاقے کا نام دیا جا رہا ہے، اس کو نام دیا جا رہا ہے گریٹر کراچی کا۔ تو گریٹر کراچی کو اسلام آباد یعنی وفاق کا حصہ بنا دیا جائے گا، اور پھر کوئٹہ بلوچستان کا حصہ نہیں رہے گا۔
اور پھر اسی منصوبے میں GHQ ایک الگ صوبہ ہوگا. ہے نا کمال کی بات؟ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اب اسلام آباد کو تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ اسلام آباد کی جو ہے وہ ٹیریٹری جو ہوگی، جغرافی صورتحال وہ تبدیل ہوگی اور گریٹر کراچی کے نام سے اس کو شامل کیا جائے گا. کراچی وفاق کے زیر انتظام ہوگا. اور پھر سندھ میں مزید 2 صوبے بنیں گے، یعنی ایک جنوبی صوبہ ہوگا جس کا کیپٹل حیدرآباد ہوگا، اور ایک شمالی سندھ ہوگا جس کا صوبہ جو کیپٹل ہوگا دارالحکومت وہ سکھر کہلوائے گا. بلوچستان کو مجموعی طور پر 3 حصوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے. اس میں پہلا صوبہ سلیمان، اس کا کیپٹل سبی ہوگا، اور پھر صوبہ مکران، اس کا کیپٹل گوادر ہوگا، اور پھر صوبہ کلات، اس کا دارالحکومت کلات ہوگا. آپ پریشان ہو رہے ہوں گے نا کہ سب میں کوئٹہ کہاں ہے؟ کوئٹہ کسی اور جگہ پر ہے، وہ میں آپ کے سامنے ابھی رکھتا ہوں. اسی طرح پنجاب کے حوالے سے یہ ہے کہ اس کو 6 حصوں میں تقسیم کرنے کی بات کی جا رہی ہے، یعنی مغربی پنجاب جس کا کیپٹل فیصل آباد ہوگا، ملتان جس کا کیپٹل ملتان ہوگا، تھل جس کا کیپٹل ڈیرہ غازی خان ہوگا، اور پھر صوبہ ستلج جس کا کیپٹل ساہیوال ہوگا، اور صوبہ راوی جس کا کیپٹل لاہور ہوگا، اور پھر صوبہ گندھارا جس کا کیپٹل راول پنڈی ہوگا جہاں GHQ ہے. یعنی GHQ کو ایک پورا الگ صوبہ دینے کا منصوبہ بن چکا ہے. اب آپ کو پتا چلے گا کہ خیبر پختونخوا کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے. جناب، خیبر پختونخوا کے 3 حصے کرنے کا منصوبہ، 3 صوبے اور بنیں گے. وہ یہ ہیں کہ جنوبی خیبر پختونخوا ایک بنے گا، جنوبی پختونخوا، اور اس کا کیپٹل ہوگا کوئٹہ. جی ناظرین، کوئٹہ بلوچستان کا حصہ نہیں رہے گا. پھر نارتھ پختونخوا ہوگا، اس کا جو کیپٹل ہوگا وہ پشاور ہوگا. اور پھر صوبہ کراکرم بنے گا جس کا جو دارالحکومت ہوگا وہ گلگت ہوگا. 28ویں آئینی ترمیم لانے کا ٹوٹل مقصد یہی ہے کہ ریاست مکمل طور پر پورے ملک کو تقسیم کی طرف لے جانا چاہ رہی ہے. ریاست ملٹری اسٹیبلشمنٹ پورے ملک میں لسانیت کو ہوا دینے جا رہی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر کراچی کو وفاق کے زیر انتظام دیا جاتا ہے، یا اگر کراچی کو سندھ سے الگ کر دیا جاتا ہے، یا سندھ کے 3 حصے کر دیے جاتے ہیں، تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ یہ کوئی نہیں جانتا. یہ جو دہشت گرد، یہ گنڈے، یہ بدماش، یہ اٹھائی گیرے، یہ زانی، یہ حرامی نسل کے جو مہاجر بھاگے تھے انڈیا سے ننگے بھوکے، جن کو سندھ نے میں پناہ ملی تھی، وہ شاید سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم بہت کچھ کرنے جا رہے ہیں، لیکن ان کو پتہ نہیں ہے کہ پورا سندھ لہو لہان ہوگا. کیونکہ صرف مہاجر کراچی میں تو نہیں رہتے نا، اور پھر دریائے سندھ بھی تو بہتا ہے نا، تو دریائے سندھ بھی تو کوٹڑی تک آتا ہے نا. کوٹڑی سے آگے جو نہر بنتی ہے، اس کا نام میرے ذہن پہ نہیں آ رہا، وہاں سے جو ہے وہ پانی جاتا ہے نا کینجر میں، اور پھر وہاں سے کراچی کو پانی پینے کے لیے اور نہانے کے لیے ملتا ہے. اس وقت تک کیا کراچی میں کوئی ایک بھی ڈیسیلینیشن پلانٹ لگ سکا ہے؟ تو اس لیے اس طرح کی حرکت کر کے، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بلوچ کوئٹہ دے دیں گے خیبر پختونخوا کو؟ وہ بلوچ جو اس وقت اپنی تاریخ، تمدن، تہذیب، زبان بچانے کے لیے اپنے بچوں کی قربانیاں دے رہے ہیں، اپنی عورتوں کی قربانیاں دے رہے ہیں، اور وہ عورتیں جو اپنے حقوق کے لیے، اپنے صوبے کے لیے اپنے جسم سے بم باندھ کر خود کو پھاڑ رہے ہیں، کیا وہ آپ کو سب کچھ حلوہ سمجھ کر دے دیں گے؟ اور 28ویں آئینی ترمیم نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کا جنازہ نکال کے رکھ دے گی، بلکہ 26ویں 27ویں آئینی ترمیم جو مسلم لیگ نون یعنی نواز شریف اور شہباز شریف کا مکروہ، گندا اور غلیظ چہرہ قوم کے سامنے لا چکے ہیں، 28ویں آئینی ترمیم ان کا جنازہ نکال دے گی. یہ آپ یاد رکھیے گا. ابھی جو ہے نا 900 قتل کے کیسز ہیں، ابھی 11 ارب روپے کا ایک جہاز ہے، ابھی 114 ارب روپے کی گاڑیاں ہیں، 114 کروڑ کی ابھی صرف گاڑیاں ہیں. ابھی تو بہت کچھ ہے. پنجاب نے جو لوٹ مچائی ہے،
पंजाब ने जो मुआशी गुंडागर्दी की है उसने पता नहीं कहां से, और फिर बात करते हैं कि बलूचिस्तान को तो हम दे रहे हैं। बलूचिस्तान अगर ना हो तो आपके घरों के चूल्हे तक नहीं जल सकते। ये आप जहन में रखें कि इस वक्त आप पाकिस्तान को जिस तकसीम की तरफ लेकर जा रहे हैं उसके कॉन्सिक्वेंसेस रियासत को जिस अंदाज में भुगतने पड़ेंगे, मैं कहता हूं कि फौरी तौर पर अगर मौजूदा रजीम की क़यादत में तब्दीली ना आई तो पाकिस्तान का वजूद सलामत रहना मेरे ख्याल में बहुत ही मुश्किल है। फिल वक्त के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिए। फ़ी अमान अल्लाह।